idea behind this collaboration is to give back to the society. So being a socially responsible brand, we've recently partnered with JDC Foundation Pakistan to provide free spices and recipe mixes for their free mobile restaurants and dasturkhans across Pakistan. جی ڈی سی ویلفیئر فاؤنڈیشن کی جانب سے اس وقت کراچی میں تقریباً 26 مقامات پہ کھانے کا اہتمام کیا جا رہا ہے، جس کے اندر بڑے اسپتال ہیں، سول اسپتال، ایس آئی یو ٹی، جنا اسپتال، عباسی شہید، یہ تو وہ جگہیں جہاں پر تندور تک لگا دیے گئے ہیں اور وہاں پر شیف ہیں، کچن موجود ہے، جوہر چورنگی، سوراب گوٹ چورنگی، مختلف جگہوں پہ کھانے کا اہتمام ہے۔ اس کے علاوہ جی ڈی سی کا اسلام آباد میں پمس اسپتال کے باہر، اس کے علاوہ لاہور میں چلڈرن اسپتال سے پہلے، اور ابھی جی ڈی سی کوشش کر رہی ہے پاکستان کے دیگر شہروں میں بھی کھانے کا اہتمام کریے۔ اس میں ہم مہران فوڈس کے مہران مسالے کے تہ دل سے منمنو مشکور ہیں کہ آپ کی جانب سے جی ڈی سی کے تمام دسترخوانوں کے لیے اس وقت مسالے فراہم کیے جا رہے ہیں۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ مہران پاکستان کی سب سے بڑی ایکسپورٹ برانڈ ہے جو پوری دنیا میں پسند کیا جاتا ہے۔ مہران مسالے کا استعمال ہمارے دسترخوانوں پہ ہو رہا ہے، ہم خود بھی ٹیسٹ کر رہے ہیں، بڑے بڑے فنکار، اداکار، ادیب، صحافی آتے ہیں ہمارے دسترخوان پہ، کھانے کا جائزہ لیتے ہیں۔ ہر شخص کا ایک ہی کہنا ہے کہ ذائقے میں بھی بہت اچھا ہے، کسی قسم کا کوئی آرٹیفیشل چیز اس کے اندر نہیں ہے، نہ اس کے اندر کوئی ایسا کلر ڈلا ہوا ہے، کوئی مصنوعی چیز نہیں ہے۔ لوگوں کی صحت کے حوالے سے بھی اور ٹیسٹ کے حوالے سے بھی نمبر ون مسالے۔ ہم ایک بار پھر ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ کی جانب سے ان غریبوں کا خیال رکھا گیا، ان لوگوں کا خیال رکھا گیا جن کے گھر میں کسی بھی وجہ سے بھوک تھی، فاقے تھے۔ آج جے ڈی سی کے ساتھ کھانا گھروں تک پہنچانے کی مہم میں مہران مسالے ہمارا ساتھ دے رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ بہت شکریہ۔